सबसे पहले आपको बताएं, मुल्क भर में ईद उल फितर आज मजहबी अकीदत व एहतराम और सादगी के साथ मनाई जा रही है। लाहौर, कराची, रावलपिंडी, इस्लामाबाद और कोयटा समेत छोटे बड़े शहरों में नमाज ईद के इज्तिमात हुए। मुल्क में अमन, सलामती और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। तैयारा हादसे के शहदा की मगफिरत के लिए भी दुआएं की गईं। मुल्क भर में नमाज ईद की अदायगी के बाद मिलने मिलाने का सिलसिला भी जारी है। कराची में ईद उल फितर सोग के माहौल में सादगी से मनाई जा रही है। उलमाए किराम ने नमाज के इज्तिमात में तैयारा हादसे और कोरोना समेत दुनिया से रुखसत हो जाने वालों के लिए दुआए मगफिरत की। कराची में भी मुख्तलिफ मकामात पर मसाजिद और ईदगाहों में ईद उल फितर की नमाज अदा की गई। तैयारे हादसे के बायस शहर की फजा सोगवार है और लोगों ने सादगी से ईद मनाई। कोरोना वायरस के पेश नज़र पोलो ग्राउंड में नमाज ईद का इज्तिमा मुनक्किद ना हो सका, जिसके बायस गवर्नर सिंध ने अरकान सूबाई असम्बली, चीफ CPLC और गवर्नर हाउस के अमले के हमरा ईद की नमाज गवर्नर हाउस की मस्जिद में अदा की। गवर्नर सिंध का कहना था कि तैयारा हादसे को याद करते हुए ईद उल फितर निहायत सादगी से मनाएं, जरूरतमंदों को इस ईद पर याद रखें। ईद उल फितर के मौके पर मसाजिद, ईदगाह और इमाम बारगाहों में नमाज ईद के छोटे बड़े इज्तिमात हुए। उलमा इकराम ने ईद के खुतबात में इस्लामी तालीमात और रमज़ान मुबारक की फजीलत बयान की। नमाज के इज्तिमात में अफसोसनाक तैयारे हादसे के शहदा की मग़फ़रत और कोरोना वायरस से निजात, मुल्क की तरक्की, खुशहाली और सलामती के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। लाहौर की 5000 मसाजिद और 190 से ज़ायद खुले मकामात पर नमाज ईद की अदायगी की गई। कोरोना वबा और तैयारे हादसे के बायस ईद उल फितर इंतहाई सादगी और एहतियात से मनाई जा रही है। रिपोर्ट करेंगे उस्मान भट्टी। नमाज ईद का सबसे बड़ा इज्तिमा तारीखी बादशाही मस्जिद में हुआ। मौलाना अब्दुल हबीर आजाद ने नमाज पढ़ाई। ईद उल फितर कोरोना वबा और तैयारे हादसे के बायस इंतहाई सादगी और एहतियात के साथ मनाई जा रही है। कोरोना से हिफाजती इंतजामात, शहर भर की मसाजिद में SOPs पर मुकम्मल अमल दरामद। नमाज ईद के इज्तिमात में मुल्क की सलामती, कोरोना वबा से निजात और तैयारे हादसे के शोहदा की मग़फ़िरत के लिए ख़ुसूसी दुआएं की गईं। वज़ीर पंजाब ने GOR, गवर्नर पंजाब ने गवर्नर हाउस की मस्जिद में नमाज ईद अदा की। सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ ने मॉल टाउन में अपनी रिहाइश गाह में नमाज ईद अदा की। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने मंसूरा, इलामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर ने मीनार पाकिस्तान, मुफ्ती रागिब नईमी ने जामे नईमिया, इलामा मोहम्मद अब्बास ने नासिर बाग, डॉक्टर रशीद इसरार ने बागे जिना में नमाज ईद पढ़ाई। DAG ऑपरेशंस राय बाबर सईद के मुताबिक नमाजियों को 3 दर्जाती हिफाजती हिसार पर मबनी सिक्योरिटी चेकिंग के बाद मसाजिद में दाखिला की इजाजत दी गई। कैमरामैन ख्वाजा आमिर, वलीद शाहिद और सफदर अली के साथ उस्मान अहमद भट्टी, GO न्यूज़, लाहौर। मुल्क भर में नमाज ईद उल फितर के इज्तिमात मुनक्किद किए गए। इज्तिमात में उलमाए किराम ने मुल्क की तरक्की और सलामती, कोरोना वायरस के खात्मे और कराची तैयारा हादसे में शहीद होने वालों के लिए खुसूसी दुआएं की। मुल्क के चारों सूबों आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में नमाज ईद अदा की गई। फैसलाबाद, मुल्तान, झंग, विहाड़ी, मुजफ्फरगढ़, खानेवाल, सियालकोट, नारोवाल, गुजरावाला, गुजरात, जेहलम, मंडी भाउद्दीन और हाफिजाबाद में नमाज ईद के इज्तिमात हुए। रहीम यार खान, बहावलपुर, सरगोदा समेत छोटे बड़े शहरों में नमाज ईद अदा की गई। सिंध के तमाम देहातों और कस्बात में ईद की नमाज अदा की गई। उलमा इकराम ने नमाज के दौरान कोरोना SOPs पर अमल दरामद की हिदायत की। शुमाली बलूचिस्तान में 1500 से ज़ायद मकामात पर नमाज ईद के इज्तिमात हुए। पाक अफगान बॉर्डर बाबे दोस्ती कोरोना वायरस के फैलाव के खतरे के पेश नज़र बंद रहा। खैबर पख्तूनख्वा के कबायली इजला समेत पूरे सूबे में नमाज ईद अदा की गई। आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में 150 से ज़ायद मकामात पर नमाज ईद के इज्तिमात हुए। मीरपुर, भिम्बर, कोटली, बाग, वादी नीलम समेत पूरे आज़ाद कश्मीर में मकबूजा कश्मीर की आज़ादी के लिए खुसूसी दुआ की गई। गिलगित बल्तिस्तान में नमाज ईद में उलमा इकराम ने मुल्क से कोरोना वायरस के खात्मे के लिए दुआ की। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी कहते हैं कि ईद उल फितर ईसार और मोहब्बत का दिन है। पाकिस्तानी कौम को कोरोना की नाजुक सूरत हाल के मुकाबले के लिए इत्तेहाद और एहतियात पर अमल करना होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि वो चाहते हैं कि इस बार कौम रिवायत से हटकर ईद उल फितर की खुशियां मनाएं। तैयारा हादसे और कोरोना की वबा में बिछड़ने वालों के लिए दस्ते दुआ बुलंद करें। ईद की छुट्टियों में भी समाजी फासलों का ख्याल रखा जाए।
آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی قوم کو عید کی مبارکباد۔ اپنے پیغام میں کہا کہ ہم آج کے چیلنجز پر قابو پانے کے لیے اللہ کی مدد اور رہنمائی کے لیے دعا گو ہیں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی قوم کو عید کی مبارکباد۔ اپنے پیغام میں کہا کہ ہم آج کے چیلنجز پر قابو پانے کے لیے اللہ کی مدد اور رہنمائی کے لیے دعا گو ہیں۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے عوام سے عید سادگی سے منانے کی اپیل کی ہے۔ اپنے ویڈیو بیان میں انہوں نے کہا کہ پاکستانی کورونا کے ساتھ طیارہ حادثے کا دکھ بھی سہ رہے ہیں۔ اس سال دنیا بھر کے مسلمان عید اس وقت منا رہے ہیں جب کورونا کا خطرناک وبا پھیل رہی ہے۔ یہاں پاکستان میں ہم نہ صرف کورونا کا وبا کا مقابلہ کر رہے ہیں، لیکن کل کا ثانیہ پی آئی اے کا جو ہوائی جہاز کا کریش تھا اس کا دکھ بھی سہ رہے ہیں۔ اس ماحول میں ہم آپ سب سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہم اپنا عید سادگی کے ساتھ منائیں۔ عید کے موقع پر وزیر اعظم کے معاون خصوصی سید زلفی بخاری نے اپنے پیغام میں کہا ہے کہ عید پر سب اپنے پیاروں کے ساتھ خوبصورت جگہوں پر چھٹیاں منانا پسند کرتے ہیں، لیکن اس سال پاکستان ابھی سیاحت کے لیے کھلا نہیں ہے، اس لیے اس سال عید پر اپنے گھروں پر ہی رہیے اور سیاحتی مقامات پر جانے سے گریز کریں۔ آپ کا تحفظ زیادہ ضروری ہے۔ کراچی میں جہاز حادثے اور میتوں کی شناخت کے لیے پولیس سرجن آفس سندھ نے محکمہ داخلہ پنجاب سے رابطہ کیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں، کراچی میں جہاز حادثے اور میتوں کی شناخت کے لیے پولیس سرجن آفس سندھ نے محکمہ داخلہ پنجاب سے رابطہ کیا ہے۔ خاور خان نے ہمیں جوائن کیا، ان سے مزید بات کرتے ہیں۔ جی خاور۔ جی بالکل، پولیس سرجن آفس سندھ کی جانب سے محکمہ داخلہ پنجاب سے رابطہ کیا گیا۔ جو رابطے کا بنیادی مقصد ہے وہ گزشتہ روز 2 میتوں کی شناخت ہوئی تھی، جن کی نام جو تھے سید دانش اور آصف فیاض راجہ تھا۔ ان دونوں کا تعلق پنجاب کے علاقے سے ہے۔ اس سلسلے میں جو ان کے لواحقین ان سے رابطہ کرنے کے لیے محکمہ داخلہ پنجاب کو رابطہ کیا گیا ہے تاکہ ان کے اہل خانہ سے رابطہ کیا جا سکے اور میتیں جو ہے ورثہ کے حوالے کی جا سکیں۔ اس وقت یہ دونوں میتیں کراچی کے سرد خانوں میں موجود ہیں۔ جی بہت شکریہ آپ کا خاور۔ کراچی طیارہ حادثے میں سینئر صحافی انصار نقوی بھی جاں بحق ہو گئے۔ ان کے بیٹے شاہزیب انصار نے بتایا کہ انصار نقوی اب دنیا میں نہیں رہے۔ یہ ان کے خاندان کے لیے بڑا سانحہ اور دکھ کا لمحہ اور ناقابل تلافی نقصان ہے جس کا ازالہ ممکن نہیں۔ شاہزیب انصار نے کہا کہ تمام احباب اور دوستوں سے دعاؤں کی درخواست ہے۔ انصار نقوی 12 برس اخبار دی نیوز، 13 برس جیو نیوز سے وابستہ رہے۔ سینئر صحافی انصار نقوی چینل 24 نیوز کے ڈائریکٹر پروگرامنگ تھے۔ مسجد الحرام اور مسجد نبوی میں نماز عید کے اجتماعات کورونا کے باعث نماز عید میں صرف حرم شریف میں کام کرنے والے کارکنان، ائمہ، شیوخ اور سیکیورٹی اہلکاروں کی شرکت۔ گورنر مکہ مکرمہ، خادم الحرمین شریفین اور ولی عہد نے اپنی اپنی رہائش گاہ پر نماز عید ادا کی۔ متحدہ عرب امارات، ایران، یورپی ممالک میں آج عید منائی جا رہی ہے۔ امریکہ میں تمام مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد کل عید منائیں گے۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے مزید 2164 کیسز سامنے آ گئے۔ کورونا سے متاثر ہونے والے 32 مریض دم توڑ گئے۔ مجموعی اموات 1133 ہو گئی۔ ملک میں وائرس اب تک تقریباً 54,600 سے زائد افراد کو متاثر کر چکا ہے۔ 412 مریضوں کی حالت تشویشناک اور 17,000 سے زائد مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ تہوار کوئی بھی ہو، زندگی کے سفر میں بچھڑ جانے والوں کی یاد آتی ہے تو قدم خود بخود ابدی نیند سوئے پیاروں کی بستی کی طرف اٹھ جاتے ہیں۔ عید خوشیوں بھری ہو، کرونا وبا کی ہلاکت خیزی کے باعث انتہائی محتاط ہو یا پھر طیارے کے اندھوناک حادثے کے باعث غم میں ڈوبی ہوئی، بچھڑ جانے والے پیارے کبھی نہیں بھولتے۔ کافی لوگوں کی یہاں پہ ہیں اور ان کے لیے ہم فاتحہ خوانی کرنے آئے ہیں عید کے پہلے دن۔ عید کا پہلا دن ہے، ہم لوگ نماز پڑھنے کے بعد بچوں کو بھی لے کے آئے ہیں تاکہ یہ لوگ جو ہے اسی طرح سے یاد رکھیں، ہم لوگوں نے بھی چلے جانا ہے۔ عید نماز کے بعد قبرستان پہنچنے والوں کا الگ ہی انداز ہوتا ہے۔ قبروں کی صفائی، پانی کا چھڑکاؤ، گلپاشی اور اگر بتیوں کا سلگانا پرسہ دینے والوں کا معمول ہے۔
عید الفطر پر ڈی جی نیب لاہور کی طرف سے جذبہ خیر سگالی کے تحت زیر حراست ملزمان کے لیے گلدستے بھیجے گئے۔ ترجمان کے مطابق ماضی کی طرح اس سال بھی ملزمان کے لیے باجماعت نماز عید اور ہائی ٹی کا انتظام کیا گیا۔ نیب حوالات میں زیر حراست ملزمان کو ہائی ٹی کے علاوہ پھول بھی پیش کیے گئے۔ عید کے تینوں روز زیر حراست ملزمان کی فیملیز کو ملاقات اور اہل خانہ کے ساتھ طعام کی مکمل آزادی ہے۔ اور خبر یہ بھی ہے کہ نیشنل لوکسٹ کنٹرول سینٹر کے مطابق انسداد ٹڈی دل آپریشن میں اب تک 2,12,000 اسکوائر کلومیٹر سے زائد رقبے پر سروے کیا جا چکا ہے، جبکہ 4,639 مربع کلومیٹر رقبے پر کنٹرول آپریشن کیا جا چکا ہے۔ نیشنل لوکسٹ کنٹرول سینٹر کی جانب سے انسداد ٹڈی دل آپریشن سے متعلق تازہ صورتحال کے مطابق محکمہ زراعت، فوڈ سیکیورٹی اور آرمی کی مشترکہ ٹیمیں مختلف اضلاع میں ٹڈی دل کے خلاف سروے اور کنٹرول آپریشن کر رہی ہیں۔ عید کی چھٹیوں کے دوران بھی ٹڈی دل کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ ٹڈی دل کے مؤثر تدارک کے لیے ہوائی جہازوں اور ہیلی کاپٹرز کی مدد سے سپرے بھی کیا جا رہا ہے۔